السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بابو انکل ہم نے آپ کا ایک ناریل اٹھا لیا تھا. I'm sorry. ہم آئندہ کوئی بھی چیز نہیں اٹھائیں گے. جی پیارے بچوں, ہمیں کبھی کوئی پڑی ہوئی چیز نہیں اٹھانی چاہیے. اسکول میں زمین سے ملنے والی پینسل, اسکیل اور شارپنر بھی نہیں اٹھانا چاہیے. اور اسی طرح راستے میں کوئی شخص ہمیں کچھ دے تو وہ بھی نہیں لینا چاہیے.